بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دنیا اور آخرت کے کاموں پر کفایت کا نبوی نسخہ، روزانہ شام 7 مرتبہ یہ پڑھ لیا کریں. نیچے والی دعا چاہے سچے دل سے پڑھیں یا جھوٹے دل سے پڑھیں، پریشانی دور ہوگی انشاءاللہ. اگر آپ روزانہ شام 7 مرتبہ یہ دعا پڑھ لیتے ہیں تو آپ کی پریشانی انشاءاللہ دور ہوگی. پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. اللہ تعالیٰ ہی مجھے کافی ہے، اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، اسی پر میں نے بھروسہ کیا، وہ عظیم عرش کا مالک ہے. جو شخص صبح کے وقت یہ دعا 7 مرتبہ پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ اس کے دنیا اور آخرت کے کاموں میں کفایت کرتے ہیں. دعا سچے دل سے پڑھیں یا جھوٹے دل سے پڑھیں، پریشانی دور ہوگی انشاءاللہ. یعنی یہ دعا آپ جیسے بھی پڑھیں گے اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہوگا.